سورہ ممتحنہ کی آیت ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے قد کانت لکم اسوۃن حسنۃ فی ابراہیم، تمہارے لیے بہترین نمونہ ہیں، بہترین آئیڈیل ہیں، بہترین ماڈل ہیں، کن کے اندر؟ فی ابراہیم، ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی میں، ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی حیات طیبہ میں تمہارے لیے نمونہ ہے، اور بہترین نمونہ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو بنایا گیا۔ یاد رکھیے، تین نبی ایسے ہیں جن کو خصوصی طور پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ماڈل کے طور پہ ذکر کیا ہے، حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام، حضرت یوسف علیہ الصلاۃ والسلام، اور آخر میں امام کائنات، امام رحمت، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے ماڈل، آئیڈیل اور اسوہ اور نمونہ بنا کے بھیجا ہے۔ میرے بھائیوں، حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی میں اللہ نے فرمایا، ان کی زندگی کے بارے میں، ان کی پاکیزہ زندگی کے بارے میں فرمایا کہ دیکھیے ان کے یہاں توحید اتنی کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی تھی کہ سن تمیز کی عمر کو پہنچے ہیں، سن تمیز کو جب پہنچے ہیں تو اسی وقت سے ان کے دل میں یہ خیال پیدا ہو گیا کہ کوئی نہ کوئی میرا معبود ضرور ہے، کوئی نہ کوئی میرا رب ہے، کوئی نہ کوئی میری تربیت کر رہا ہے، کوئی نہ کوئی مجھے پال رہا ہے، کوئی نہ کوئی میرا پالنہار موجود ہے۔ اور اس لیے اللہ نے فرمایا کہ تمہارے لیے حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام، اور جو ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ ایمان لے کر کے آئے ہیں، جو اللہ پر یقین رکھنے والے ہیں، ان کی زندگی میں تمہارے لیے ماڈل، نمونہ اور بہترین اسوہ ہے۔